Praise God, hallelujah, hallelujah. खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करते हम सब मिलकर खुदावंद की पाक हुजूरी के अंदर है। अब वक्त और मौका है कि हम कलामे खुदा में से अपनी रहनुमाई के लिए सीखें। आए मेरे साथ पुराना अहदनामा बाइबल मुकद्दस की पहली किताब पैदाइश की किताब और उसका बाब नंबर है 28। बाब नंबर है 28। आयत नंबर हम 10 और सिर्फ 11 की तिलावत करेंगे। मैं आपके लिए पढ़ता हूं। और याकूब बीर सबा से निकलकर हारान की तरफ चला और एक जगह पहुंचकर सारी रात वहीं रहा क्योंकि सूरज डूब गया था और उसने उस जगह के पत्थरों में से एक उठाकर अपने सरहाने धर लिया और उसी जगह सोने को लेट गया। कलामे खुदा के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब बरकत पाएंगे। जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं जो हमसे बोलता और हमसे हम कलाम होता है। खुदा की बड़ाई करते हैं, उसकी शुक्रगुजारी करते हैं जो भला खुदा है। कलाम का ये खूबसूरत हिस्सा जो हमारे सामने है। और याकूब बीर सबा से निकलकर हारान की तरफ चला। ये शख्स याकूब थोड़ा पीछे जब हम इसको देखते हैं 25वें बाब के अंदर, बिलखुसूस 25वें बाब की जो 29वीं आयत है, वहां इस शख्स को हम रोटी और दाल के बदले पिलोठी का हक लेते हुए देखते हैं। बहुत सारे खानदानों में जब किसी को भूख लगती है ना तो फिर पता चल जाता है। उसका घर वालों को, कुछ घरों में पड़ोस वालों को पता चल जाता है कि इधर वही भूख वाला काम है। भूख लगी किसे पड़ी? असहू को लगी थी भूख क्योंकि वो शिकार करने गया, उसके हाथों कुछ नहीं आया, लेकिन इस सारी मेहनत और काबश के सिलसिले में उसे भूख लग गई। जब उसे लगी है भूख तो अपने घर में आया है तो याकूब साहब जो है वो घर में लाल दाल बना रहे हैं। असहू भूख मारा कह रहा है मेरे भाई ये लाल लाल जो दाल बना रहे हो ये मुझे दे दो। उसे कहा ना साहब जी ये हम अपने लिए बना रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। उसने कहा नहीं मुझे दे दे मेरे भाई, मुझे भूख लगी है। जब उसे जवाब ये मिला याकूब की तरफ से अपने पिलोटे होने का हक मुझे दे दे तो मैं दाल के साथ रोटी भी, दाल रोटी उसको दी। उसे कहा पिलोटे का हक मेरे किस काम आएगा, मैं इधर मरा जा रहा हूं, मुझे भूख लगी हुई है। और वो दाल और रोटी लेकर लिखा है कि उसने पिलोटे के हक को नाचीज जाना। क्या? पिलोटे के हक को नाचीज जाना। दाल रोटी खाली साहब ने, असहू ने, ईसू ने, जैकब ने, याकूब ने उसको दाल और रोटी दी है। और ये शख्स तो पिलोठे का हक ले बैठा है अपने हिसाब से। याकूब जो है असहू से बातचीत और दाल रोटी के बदले ये ले चुका है। आगे चलते 27वें बाब के अंदर, वहां 25वीं आयत के अंदर, वहां दूसरी बार ये शख्स असहू गया है शिकार मारने को क्योंकि उसके बाप इसहाक ने कहा है मैं मरने से पहले तुझे एक बार बरकत देना चाहता हूं, मेरे लिए शिकार मार कर ला, अच्छा पुकार ताकि मैं तुझे क्या दूं? बरकत दूं।
سارے بولے کیا دوں؟ تاکہ میں تجھے برکت دوں. ماں نے سن لیا ربکا نے. ماں پیار کرتی ہے جیکب سے, یعقوب سے پیار کرتی, جبکہ باپ جو اسحاق ہے وہ پیار کرتا ہے عیسو سے. باپ عیسو کو برکت دینا چاہتا ہے, جبکہ ماں نے یہ بات چیز سن لی ہے اور وہ کہتی ہے کہ میرے بیٹے یعقوب, تیرا باپ اسے برکت دینے کو ہے عیسو کو, میں نے سن لیا ہے, تو ذرا عیسو بن کر جا. یاد رکھنا ہے, پہلی دفعہ اس نے کوشش کی دال اور روٹی سے پلوٹے کا حق لینے کی, دوسری دفعہ کوشش کی, لیکن اس دفعہ وہ یعقوب جو ہے وہ صحیح اپنی جگہ پر کہہ رہا ماما اگر پاپا کو اس بات کا پتہ چل گیا کہ پھر کسی مدر ڈیٹ یا کسی بیوی شوہر ڈیٹ صحیح, ہاں پھر گل ہوئے گی. کہ آج میرا مضمون ذرا اس سے ہٹ کر ہے. تو کہنے لگی نا ماما اگر پتہ چل گیا میرے باپ کو تو میں برکت کی بجائے کیا دے دے گا مجھے, میں سو بن کر جاؤں, جبکہ میں یعقوب ہوں تو گیٹ اپ کر کے جانا ہے نا. اس نے کہا اس کے چہرے پر بال ہیں اور باقی اس کا گیٹ اپ میں, اس نے کہا نہیں تجھے وول والی جرسی سارے کپڑے اس کے ملیں گے اور میں تجھے تیار کروں گا. یعقوب اس جگہ پر اپنی جگہ پر صحیح ہے, اس پوائنٹ کو یاد رکھنا ہے. یعقوب اپنی جگہ پر صحیح ہے, لیکن ماما کی تابعداری میں ورن اور چلا گیا. جھوٹ جا کر کہا اس کے باپ نے شک تھا, ٹٹولا بڑا دیکھا, اسحاق دیکھ نہیں سکتا تھا. دیکھا اور پوچھا بھی کہ تو کون ہے میرے بیٹے, اس نے کہا تیرا بیٹا عیسو میں. اس نے کہا ذرا بات چیت خوشبو اور گیٹ اپ جو تھوڑا, لیکن اس نے کہا اچھا لذیذ کھانا بھی ماں نے پہنچا دیا یعقوب کو کہ اپنے باپ کو کھلا, وہ تجھے برکت دے گا. جہاں سے ہم پڑھ رہے ہیں ذرا واپس اسی جگہ پر آتے ہیں. 28واں باب 10ویں اور 11ویں آیت. اور یعقوب بیت سبا سے نکل کر حران کی طرف چلا اور ایک جگہ پہنچ کر, اور یہ میرے ساتھ ایک جگہ پہنچ کر ساری رات وہی رہا. یعقوب کہتا ہے کہ ماما جی اگر پاپا کو اس بات کا پتہ چل گیا, باپ نے پوچھا بھی, کہنے لگا ہاں میں یعقوب نہیں میں عیسو ہوں. 2 موقعوں پر کوشش کر چکا ہے, پلوٹے کا حق لینے میں, دال دے کر برکتیں لینے والا, اور اس طرف عیسو کا روپ دھار کر برکت لینے والا یعقوب آج ویران جگہ پر کیوں ہے, آج بیابان کے اندر کیوں ہے, آج کھلے آسمان کے نیچے کیوں سو رہا ہے, آج تک یا پلو اس کے پاس نہیں ہے, آج پتھر رکھ کر وہ سرہانے وہ پتھر پر سر رکھ کر سویا ہوا ہے. برکت اگر ملی ہے تو ویران جگہوں پر کیوں ہے, خیر آباد جگہوں پر کیوں ہے, بیابان میں کیوں ہے, اداس کیوں ہے, پریشان کیوں ہے, اس نے تو برکت لی ہے. بھاگنے کی کیا ضرورت ہے؟ جیکٹ یعقوب صاحب آپ کی سانس کیوں پھولی ہوئی ہے؟ آپ کہاں بیابان میں آ گئے ہیں, کہاں ماما پاپا کے گھر سے نکل کر بیابان میں سو رہے ہیں, کہاں پتھر پر سر رکھ کر سو رہے ہیں. اگر برکت ہے تو ویرانی کیوں ہے, تباہی کیوں ہے, پریشانی کیوں ہے, آرام کیوں نہیں ہے, چین کیوں نہیں ہے, پتھروں پر کیوں سونا ہے, بیابان میں کیوں سونا ہے, رات کی تاریکی میں گھر سے باہر کیوں رہنا ہے اور کیوں سونا ہے؟ وہی رہا ساری رات. سورج ڈوب گیا تھا, اس جگہ پتھروں میں سے ایک اٹھا کر اپنے سرہانے دھر لیا, اپنے زور اور طریقوں سے برکت حاصل کرنے کے چکر میں پراسپیرٹی کی جگہ خوشحالی کی جگہ اداسیاں آ گئی ہے, پریشانیاں آ گئی ہے. لیکن اس سے آگے تھوڑا اب ہم چلتے ہیں 12ویں آیت سے, اور خواب میں کیا دیکھتا ہے, ایک سیڑھی زمین پر کھڑی ہے, ایک سیڑھی زمین پر اور اس کا سرا آسمان تک پہنچا ہوا ہے, اور خدا کے فرشتے اس پر سے چڑھتے اترتے ہیں, اور خداوند اس کے اوپر کھڑا کہہ رہا ہے میں خداوند تیرے باپ ابراہیم کا خدا اور اسحاق کا خدا ہوں, میں یہ زمین جس پر تو لیٹا ہے تجھے اور تیری نسل کو دوں گا. ہاللیلویا. دال کے عوض پلوٹے کا حق
अशोक का रूप धार कर बाप से बरकत लेने वाला आज वीरान जगहों पर बेआबाद में पत्थरों पर सो रहा है। मुश्किल है, परेशानी है, आराम नहीं है, चैन नहीं है। आज दुनिया में अपने तरीकों से लोग जिन चीजों को हासिल कर लेते हैं उसको बरकत कहते हैं, लेकिन मैं कहता हूं और हम सबको को कहना चाहिए, जो कुछ खुदा में अपनी मर्जी से दे देगा वो बरकत कहलाएगी। हालेलुया, उसको बरकत कहा जाता है। बिल्डिंग्स, गाड़ियां, फ्रिज और घर के बेड, सोफे, ये सब किसी एक चीज को बरकत तो नहीं कहते ना हम। ये भी बरकत है, ये भी बरकत है। शोहर, बीवी, बच्चे, वालिदैन, बहन भाई, घर और सब चीजें जो मिलकर बरकत, ये हिस्से हैं जो से बरकत। लेकिन याकूब को आज बरकत मिलने लगी है। जो कुछ वो पाना चाहता है उसमें कामयाब नहीं हुआ, उसे सहरा और बियाबान के अंदर जाना पड़ा है। लेकिन जिसे खुदा की हजूरी मिल जाती है वो जमीन पर रहते हुए भी आसमान पर रहता है। हालेलुया, प्रेज़ गॉड, हालेलुया। जिसे खुदा की हजूरी मिल जाए, याकूब को खुदा की हजूरी का तजर्बा हासिल हो गया है। कौन बोलेगा हालेलुया? उसे खुदा की हजूरी का तजर्बा हो गया है। जिसको सीढ़ी लगी मिल रही है और ऊपर सीढ़ी पर देख रहे हैं, ऊपर आसमान से खुदा उसके साथ हम कलाम हो रहा है। इन्हों तो लोग बरकत समझ देंगे ना। वो तो बिल्डिंग ते गड्डियां ते फलान चीज, ये बरकत है, लेकिन वो बरकत का हिस्सा है, बरकत नहीं। कुछ लोगों के नजदीक बड़ी बरकत मिली है जी, गड्डियां ऐ बन गया तो ओ बन गया। जिसकी मुलाकात खुदा से हो जाए, जिस पर खुदा की हजूरी ठहरती है, क्या वो बाबरकत नहीं है? जिस पर हजूरी आती है वो नारे लगाता है। हालेलुया। जिस पर हजूरी आती है वो फतह की गीत गाता है। हाँ, वो तालियां बजाते हैं खुदा के लिए। जिन पर बरकत ठहरती खुदा की हजूरी, वो बेगाना जुबानों में दुआएं करते हैं। हालेलुया। हाँ, नारे भी लगाते हैं पूरी ताकत के साथ। नारा लगाए हालेलुया। हमें खुदा की हजूरी की भूख रखनी है। खुदा की हजूरी हमें जोरावर बनाती है। खुदा की हजूरी हमें नया बनाती है। खुदा की हजूरी हमारे राब्ते खुदा से कराती है। खुदा की हजूरी हमें दुआ करना सिखाती है। खुदा की हजूरी हमें चर्च में ले आती है। खुदा की हजूरी हमें जोरावर और फातिह बना देती है। याकूब पर आज बरकतों का भेद खुलने लगा है और उस पर जब उसको ये एक अजीब मंजर बियाबान के अंदर उस वीरान जगह पर एक मंजर उसे दिखाई दिया है और ये मंजर खुदा की हजूरी का मंजर है। फरिश्ते आ गए हैं, सीढ़ियां लग गई है, खुदा हम कलाम हुआ है। और हजूरी जब लगती है फिर लोगों को नींद नहीं आती बल्कि वो बेदार हो जाती है। हालेलुया, वो सोरावर हो जाते हैं। हम हजूरी को लिबास की तरह रखें, जैसे लिबास पहनते हैं हजूरी को अपना लिबास समझे, हजूरी से कभी अलग ना हो। मैं चर्च में बिस्तर लेकर आने की बात नहीं कर रहा। कुछ लोगों को बड़ा प्यार हो जाता है खुदावंद से और थोड़े दिनों के लिए होता है, मंजी बिस्तरा ही चर्च में आ जाता है। लो जी हुण एदा दिल लग गया खुदा ने अपना बिस्तरा ही ले गया चर्च विच, उन्हें मैं कलाम पढ़ना उत्थे दुआ करनी ते फिर कोई थोड़े दिनों बाद ना फिर ओदा ओ ही राह ओ दोबारा लोकी नूं वेंदे ने ओ तो उसे राह ते लग गया। हजूरी शैतान जो लूसीफर जो फरिश्ता आसमान पर उसका काम, हिस्कियल की किताब बताती 28वां भाग, वो म्यूजिक धुने क्यों देसी बीट ते नचदे बेहोश हुंदे ने, नच नच क्यों बेहोश हो रही है दुनिया है। बेबे भी साडी नच पई आ ते बाबा भी साडा नचदा है प्यार। वाह वाह, बड़े सोहने काम करदे तुसीं। किसी माई नूं मैं ना, अच्छा चलो गल हुण होर पासे तुर गई है। एक गमला वेखा, उन्हें कहा कोई सोना दो मासी, कोई एक पासा रख सोने नहीं रहिंदे दो पासे है। दुनिया ये कहती तो वो तो फिर खुदा है। बोले हालेलुया। दुनिया अपने अपने बारे इहो जिहियां गल्लां करदी, ओ फिर खुदा है। वो भी कहता धी फिर एक पासे रहना ही मेरा पुत्रा।
दो पासे ना रख दे, एक पासे रख। हाँ, वो इन्हों को सुन के कहता अपने बारे तू ही है, कहते मेरे बारे इनका ना की ख्याल है, फिर मैं भी यही तुहानू कहांगा। सो ये याकूब जो है इसको मंजर मिला है, हालेलुया। उसको हसूरी का तजर्बा हासिल हुआ है, हसूरी ने उस पर असर किया है। जैसे ही हसूरी उस पर आ गई है, कहता है पहला ऐलान उसने किया, खुदा आज के बाद जो कुछ तू मुझे देगा मैं उसकी जाए कि तुझे दिया करूंगा। हालेलुया। ये ना क्यों कहीं देंदा नहीं, साडे पीछे ही पै गया बात। मैं तुहाडे पीछे नहीं पिया, वो तुहानू बरकत देने वास्ते तुहाडे पीछे पिया है। कौन बोलेगा कोई हालेलुया? तुहानू बरकत देने वास्ते वो तुहाडे पीछे पिया, मैं कदों पीछे कदे पिया ही नहीं। सीढ़ी किस कोई चढ़ सकता था सीढ़ी से आसमान पर? सीढ़ी खुदा ने लगाई। याकूब तूने बड़ी कोशिशें की है, बड़े दाव लगाए हैं, और इसहाक और वो जो उसका बेटा एसाऊ है, बाप इसहाक के पास आकर रोता है 27वें बाप के अंदर, कहता है बाप मेरी बरकतें वो धोखेबाज ले गया है, क्या उसका नाम ठीक नहीं रखा? और बंदा मारने वाला, छीनने वाला, धोखे देने वाला, टांग अटकाने वाला, ओदा नाम ही सही है। मैं शिकार लेने गया तो अंदर बरकत उन्होंने दे दिया, उसका नाम खुदा ने कहा ना भाई ना पुत्रा, ये तरीका ठीक नहीं है मेरे बेटे मेरी बेटी। मेरे लोगों खुदा कहते हैं ये तरीका ठीक नहीं है, कलीसिया को कहते हैं ये तरीका ठीक नहीं है। सीढ़ी लग गई है, मेरी हसूरी आ गई है और उसे बरकत मिलने लगी है। फरिश्ते और सीढ़ी और खुदा से बात कर रहा है, मैं तेरे बाप दादा अब्राहम और इसहाक का खुदा हूं और मैं तुझे बरकत दूंगा। हालेलुया। जिस खुदा तू लेता है ये जमीन किसे दे दूंगा? तुझे और तेरी नस्ल को दे दूंगा। 10 साल बाद जब वापस आया, 10 साल में 20 बार उसके मामू लाबन ने उसकी मजदूरी बदली, जिंदियां भेड़ा सीखा है आपने, और जिस तरह की उसके हक में मजदूरी रहे तो भेड़ा फिर वो लैंड लाती हैं सब। हालेलुया। खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए दुनिया की सब चीजें क्या पैदा करती है। तो जब वापस आया तो फिर दोबारा 32वें बाब की 25, 26, 27, 28 आयत वहां पर हम देखते हैं 32वें बाब के अंदर, तो वहां पर एक बार फिर खुदा का फरिश्ता आया और याकूब की उसके साथ कुश्ती हुई। याकूब साहब ने फरिश्ते की टांग, क्या इंसानों से ये है कोई गल बांधी फरिश्ते ना लेने की लड़ाई, खुदा से लड़े और खुदा पर फतह पा जाए? नहीं नहीं, इसलिए मैं कहना वो तेरे पीछे पे है, उसने ही सीढ़ी लगाई है। याकूब साहब किथे सीढ़ियां देख सकते, और वो सीढ़ी यीशु मसीह है जो आसमान से लेकर जमीन पर आपके लिए और मेरे लिए लग गई है। इस सीढ़ी के वसीला से हम आसमान की बादशाही में जाएंगे। हालेलुया। ये वो सीढ़ी है जो खुदा ने जमीन पर आदमियों के लिए लगाई है, आपके और मेरी बरकत के लिए। कौन है तो उसके मुंह पर मार सके और थूक सके? कौन है नेजा मार सके, कोड़े लगा सके? उसने ये किया है ताकि मैं और आप आसमान पर चढ़ जाए। हालेलुया। प्रेज़ गॉड। हालेलुया। उसने ये किया है। फरिश्ते को पकड़ लिया, उन्होंने कहा भाई जान दे। याकूब साहब ने कहा ना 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 ना, मैनू पता चल गया वे, मैनू पता चल गया वे कि तू फरिश्ता है, खुदा मेरे साथ बात कर रहा है, खुदा मुझे बरकत देना चाहता है, मुझे बरकत दे तब मैं तुझे जाने दूंगा। उसने कहा यहाँ खुदा की हजूरी है, खुदा ही तुझे बरकत देना चाहता है। आगे तो तेरा नाम क्या है? मेरा नाम याकूब है। उसने कहा तेरा नाम आगे तो याकूब नहीं है, खुदा की हजूरी ने तुझे शहजादा बना दिया है। हालेलुया। खुदा की हजूरी का मतलब खुदा का शहजादा, खुदा की हजूरी में रहने वाले उसके बेटे और बेटियां खुदा के शहजादे और शहजादियां बन चुके हैं। हालेलुया। हजूरी की भूख रखिए, हजूरी को तलाश कीजिए, हजूरी को लिबास की तरह रखिए। लेकिन कुछ लोग कहते हैं इजी काम, उन्होंने समझ आती इजी काम इजी को। कोई साल चल रहा, कोई महीने चल रहा, कहते इस बार नहीं फिर अगले इतवार चले जावांगे। कोई कहता परसा फिर आखन गया तू चली जावी, अच्छा मैं करना, मैं वो ही हूं, मैं फिर भेजना चेहरा बखा जाना किसी दिन। सो
حضوری کی بات ہے، اس کو آپ ڈیوٹی کی جگہ پر بھی محسوس کریں، میں اکیلا نہیں ہوں، خدا کی حضوری میرے ساتھ ہے۔ ہاللیلویا۔ کام کی جگہ پر جب فری ہو فیل کرے I am not alone, I am never alone۔ خدا کی جو پریزنس ہے، حضوری کے لوگ بنیے، حضوری کے لوگ بنیے، حضوری کو تلاش کیجئے۔ اجاڑ بیابان میں حضوری لگ گئی اور یعقوب کے لیے خدا کی حضوری نے اس کا فیوچر، اس کی زندگی، اس کے مال، اسباب، زندگی، نسلیں، سب کچھ خدا نے بدل کر رکھ دیا۔ ہاللیلویا۔ اپنی کوششوں سے دال چال نہ کام نہیں کوئی بنے ہوگا، اصو بننا دھوکے سے برکتیں لینے سے کوئی گل نہیں بنی جب تک خدا کی حضوری اس پر ٹھہری نہیں۔ جب خدا کی حضوری ٹھہر گئی تو خدا اس کو شہزادہ بنا دیا۔ ہاللیلویا۔ فرشتے، سیڑھیاں، خدا، پھر کہا کہ تیرا نام کیا ہے۔ ہم فردوس میں اس لیے جانا چاہتے ہیں۔ کچھ لوگاں پر شوارما پسند ہے، برگر شرگر او کرے، اوتھے بھی کہتے ہیں اوتھے بھی جا کے کھاواں گے، انہاں نوں ہور کوئی کام نہیں نہ لب رہے۔ شوارما برگر ہوئے گا، باقی شمارا تو انہاں نام ہے دنیا کے اندر۔ کچھ لوگ ہیں انہاں نے کچھ برا شرا وال دھیان رکھنے مکے ملنے نے کہ پورے انہاں کی ملنا میں مادی چیزوں کی خواہش سے لے کر لوگ وہاں جانا چاہتے ہیں۔ وہ فردوس ہے جنت۔ یسوع نے کیا کہا ڈاکو سے، تو آج ہی میرے ساتھ کہاں پر ہوگا؟ جہاں میں وہاں میرے لوگ ہوں گے، جہاں خدا اور اس کی حضوری ہے اور ہم ہیں، اوہی فردوس ہے۔ کوئی جگہ دا نام فردوس نہیں چاہیے۔ میں اس کی آسمان کی بادشاہی میں جانا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے وہاں یسوع کے ساتھ رہنے کا موقع مل جائے گا۔ ہاللیلویا۔ میں ہمیشہ اپنے خداوند کے ساتھ رہوں گا، میں اس کے ساتھ تخت پر بیٹھوں گا، میں اس کی دہنی طرف بیٹھوں گا۔ مجھے نہیں پتا دنیا کے لوگ جو ہیں، ہم سب کی یہ ڈیزائر ہونی چاہیے فردوس اس جگہ کا نام ہے جہاں آپ کا میرا یسوع ہوگا۔ ہاللیلویا۔ ہمیں وہاں اس لیے جانا ہے تاکہ ہم یسوع کے ساتھ رہ سکیں، اس لیے نہیں کہ اتھے اے ہونا ہے تو وہ ہونا ہے تو وہ ہونا ہے مادی چیزوں کی خواہش میں۔ جب تک چرچ دنیا کی چیزوں سے آزاد نہ ہوا، چرچ کلیسیا آسمان پر نہیں جا سکتی۔ جتنے لوگ سبت کے دن دنیا کی چیزوں سے الگ نہیں ہو رہے وہ چرچ نہیں آ سکتے۔ انہوں نے قانون، انہوں نے واسطی گل نہیں ہے، وہ کھپ گئے ہیں، وہاں پھنس گئے ہیں، وہاں جکڑے گئے ہیں، وہاں سٹک ہو گئے ایک سوچ کے اندر، ایک خیال کے اندر، وہ کسی غار کے اندر کیپچر ہو چکے، قید ہو چکے ہیں، اس کنویں اور غار سے باہر نہیں نکل سکتے۔ جب تک وہ ان چیزوں سے علیحدہ نہیں ہوں گے وہ نعرے نہیں لگا سکتے۔ کوئی نعرہ لا سکتے ہیں؟ کون کون نعرے لا سکتے ہیں؟ ہاللیلویا۔ خدا کی حضوری میں دعا اترتی ہے، پرستش اترتی ہے، نعرے اترتے ہیں، پریز اور ورشپ زندگیوں میں آ ٹھہرتی ہے۔ حضوری کے کمال دیکھے، دال اور جو روح اتارنے والا جو جیکب ہے وہ کچھ نہیں حاصل کر سکا، لیکن جب خدا کی حضوری اس کے اوپر آ ٹھہری ہے وہ شہزادہ بھی بن گیا ہے اور وہ قوموں کا باپ بھی بن گیا ہے، وہ زمینوں کا مالک بھی بن گیا ہے۔ ہاللیلویا۔ خدا کی حضوری سے محبت رکھنے والے ہر طرح کے حالات میں سے نکل جاتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ وہ خدا کی حضوری میں رہنے کی عادت اپنائیے، یہ ہمیں زوراور کرے گی۔ فردوس یسوع کی موجودگی کی جگہ ہے۔ یعقوب کے لیے یہ حضوری ایسا منظر نامہ تھا، یہی فردوس تھا۔ جب ہم خواب کے رویا دیکھتے ہیں ہم ایسا ہی منظر دیکھتے ہیں جیسے آسمان پر ہے، ہاللیلویا، جیسے خداوند کے ساتھ ہیں، اور کبھی نہیں جی چاہتا یہ رویا یہ خواب ختم ہو۔ ہم چاہتے ہیں اس کے ساتھ فلائی کرتے رہے، اس کے ساتھ باتیں کرتے رہے، اس کے کمال اور عجائب دیکھتے رہے۔ حضوری کے اندر کمال ہے۔ جو لوسیفر آسمان سے گرایا گیا ہے نا، وہ خدا کے لیے گاتا اور بجاتا تھا، اس لیے ان بیٹوں پر لوگ ناچتے کیونکہ دھنیں ایسی ہے نا، تو یہ سارا کچھ وہ خدا کے لیے۔ اب دنیا کے لوگ کہتے ہیں ڈھولک کے ساتھ یہ میوزک بجا کر لگ پہ نے آپ ہی خدا خیر کرے، تھوڑا تھوڑا لگ پہ نے ہوئی میں بجاؤں۔ تو قوموں میں بہت ساری ایسی قومیں جو کہتے ہیں یہ ڈھول کی تبلے میں بات کرتے ہیں، بھئی یہ پہلو گون والے بنائے ہیں انہوں نے کہ خدا نے اپنے لیے گون نہیں بنائے سے اپنے لیے بنایا۔ لوسیفر خدا کے لیے گاتا تھا نا، جب اس کو اوپر سے گرا دیا گیا
تو پھر کہنے لگا کہ میں ایسے موسیقی نال انہاں نوں نچاواں گا، اپنے کماں واسطے خدا دے خلاف نچاواں گا۔ تو یہ گرایا گیا ہے، خدا کی حضوری سے نکلا ہوا خام خواہ ہمارے ساتھ لڑتا ہے۔ لیکن اگر زمین پر جن لوگوں پر خدا کی حضوری ٹھہرتی ہے وہ تینوں تے جا نہیں سکتا، وہ تو بھی پینی ہے نو اگ، تے جنہاں لوگاں تے حضوری ٹھہردی ہے ایتھوں بھی پینی ہے اگ، تے پھر انہاں نسنا ہے۔ ہاللویا۔ پھر آپ جگہ تے نسن گے جتھے حضوری نہیں ٹھہردی۔ یہ قوتیں ادھر کا راستہ تلاش کرے گی۔ سو حضوری والے لوگ بنیے جن پر خدا کی حضوری ٹھہرتی ہے، وہی زوراور، وہی بابرکت ہوتے ہیں۔ سو یونا کو آپ یہ بات کہتے ہوئے سن سکتے ہیں۔ یونا نے جو قرآن ڈالنے والے جو باقی مسافر تھے کیا باتیں کی؟ اس نے کہا میں ہی وہ ہوں، قرآن میرے نام سے ہی نکلا نا، پھر بھی کہتے نہ زیادتی نہ ہو جائے، تیرے نام نکلا ہے۔ انہوں نے کہا میں قادر مطلق خدا، باقی جو دعا میں لوگ کہتے ہیں بحر و بر کے خدا، او یونا دی گل چاہتا۔ یونا نے کہا میں خدائے بحر و بر کے خدا کی حضوری سے بھاگا ہوا ہوں۔ جڑے حضوری تو نسے جو انہوں دا حال ہے جی، او جتھے جان گے اتھے ہی طوفان لے آنے گے۔ اپنی زندگی کے طوفان ہے ہی، ان کی بھلائی بڑی مشکل ہے۔ میں بحر و بر کے خدا کے ہاں اس کی حضوری سے بھاگا ہوا ہوں، مجھے ہی اٹھا کر سمندر میں پھینک دو گے تمہارے لیے طوفان تھم جائے گا، کیونکہ اس طوفان کی وجہ میں ہی ہوں۔ جب مچھلی کے پیٹ میں گیا تو دوسری بار کہتا ہے اب مجھے پتا چلا کہ میں خدا کی حضوری سے کیا ہو گیا ہوں، دور ہو گیا، نہ دور چلا گیا وہ گناہاں تے خواہشاں، اور خدا کے خلاف چلتے چلتے، گمراہی میں چلتے چلتے، مختلف دنیا کی باتوں اور خواہشوں میں چلتے چلتے، خوف میں چلتے چلتے، یہ تو حضوری والی بات ہی نہیں ہے۔ جس طرح میں چل رہا ہوں میرا رخ ہے، یہ تو حضوری والے لوگوں کا کام ہی نہیں ہے۔ جس طرح میں نے رخ کر لیا، حضوری کو تو میں نے پیچھا کب کا کر لیا ہوا ہے، حضوری تو بڑی دور رہ چکی ہے، اور پھر حضوری کو تلاش کرنے لگا اور خدا کا طالب ہو گیا۔ لیکن آج بھی جو اس کی حضوری کو تلاش کریں گے، خدا میں اپنی حیکل دکھا دے گا، ہاللویا، اپنا چہرہ دکھا دے گا، حضوری کو دکھا دے گا اور برکت کو ظاہر کر دے گا۔ سو اس لیے برکت لینے کے چکر میں شخص کو بہت بھاگنا پڑا ہے، خوشحالی کی جگہ اداسیوں نے گھیر لیا اس کو، لیکن جب تک خدا کی حضوری اس پر نہیں آئی یہ خدا کا پرنس نہیں بن سکا، شہزادہ نہیں بن سکا۔ سو اس لیے یہ خوش نہیں ہے، چین کوئی نہیں، آرام کوئی نہیں ہے، گھر سے باہر پتھر پر سو رہا ہے، سانسیں پوری پریشانی ہے، حکمت دولت طاقت سے اس نے بہت کوششیں کی ہیں لیکن وہ سب کچھ نہیں ہو سکا۔ سو اس لیے آپ کو مجھے حضوری کو تلاش کرتے رہنا ہے اور حضوری سے دور نہیں بھاگنا۔ حضوری میں رہیں گے تو ہم بابرکت ہوتے چلے جائیں گے۔ خدا کی حضوری کا تجربہ آپ کی زندگی کو بدل ڈالے گا۔ خدا کو مجھے ہم سب کو خدا اپنے کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے۔